की मजाल दुश्मन दिया वे अगे दुश्मन दिया वे अगे तारा पीर अदी दा तुदाई जावे अदी वारस नबी वारस अदी वारस नबी वारस अदी वारस हसनो हुसैन سوال کیتا کہ مولا علی کو دیکھنا عبادت ہے مولا علی کو دیکھنا عبادت ہے تو آقا نے فرمایا کہ بے شک علی کو دیکھنا عبادت ہے عرض کی یا رسول اللہ اگر علی کو کسی نے نہ دیکھا ہو تو آقا نے فرمایا کہ علی کا ذکر کرنا عین عبادت ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے میں علی کا ذکر کرنا ہے Let's go.